बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कामयाबी के गुर मैं आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत टेक्निकल बातें हैं, बहुत समझने वाली बातें हैं, इसलिए वीडियो को गौर से देखिएगा। ये वीडियो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। इसके कुछ हिस्से मैं आज आपके साथ शेयर करती हूँ। हिस्सा अव्वल, कशिश का कानून, लॉ ऑफ अट्रैक्शन। दोस्तों, इस कायनात की हर शय कशिश रखती है और सबसे बड़ा मकनातीस इंसान खुद है। अब ये इंसान पे है कि वो इसका कितना अदराक रखता है, कितना समझता है और कैसे इस्तेमाल करता है। इंसान के जिस्म में सबसे ताकतवर चीज़ इसका दिमाग है। इसकी सलाहियतें हैरान कुन हैं। जो लोग अपने दिमाग पे कंट्रोल हासिल कर लेते हैं वो अपनी ज़िंदगी पे कंट्रोल हासिल कर लेते हैं और कामयाब हो जाते हैं। पूरी कायनात एक कानून के तहत चल रही है। इन कवानीन को समझे और जिंदगी में लागू करके कामयाब जिंदगी गुजारे। इन्हीं में एक जबरदस्त कानून कशिश का कानून है। कायनात में पाई जाने वाली हर बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी चीज की एक फ्रीक्वेंसी है। हमारी सोच की भी एक फ्रीक्वेंसी है। जो हम सोचते हैं, हमारा दिमाग इस सोच की तस्वीर बनाता है और कायनात में भेज देता है। कायनात में अच्छी, बुरी, मस्बत, मनफी लाखों फ्रीक्वेंसीज मौजूद हैं। जो फ्रीक्वेंसीज हमारा दिमाग खारिज करता है वो अपने जैसी फ्रीक्वेंसीज को अपनी जाने मुतवज्जा करती हैं। हमारी फ्रीक्वेंसीज जितनी ताकतवर होंगी, इन जैसी फ्रीक्वेंसीज को अपनी जानिब खींचना इतना ही आसान होगा। बिल्कुल यही कामयाबी का एक बड़ा राज है। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे इस दुनिया में लाखों मोबाइल फोन हैं, लेकिन राब्ता इसी से होता है जिसका नंबर हम मिलाते हैं। कायनात में घूमने वाली वही फ्रीक्वेंसीज हमारी तरफ मतवज्जा होती हैं जिनको हम मतवज्जा करते हैं। इसमें एक बात समझने की है कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि हम क्या चाहते हैं और क्या नहीं चाहते हैं। फर्क सिर्फ इस बात से पड़ता है कि हम क्या सोचते हैं। हम अपनी सोच का जायजा ले तो हमारी सोच में हमारे खौफ नुमाया रहते हैं। मसलन हम सोचते हैं हम हार ना जाएं, हम गिर ना जाएं, हम नाकाम ना हो जाएं, धुतकारे ना जाएं, कोई हादसा ना हो जाए, और इसी सोच के तहत हर कदम उठाते हैं। ये सब मस्बत सोचे हैं, मगर इनकी फ्रीक्वेंसीज हमारे खौफ को ताकतवर कर रही होती हैं। कहा जाता है जिसे हारने का खौफ है वो जरूर हारेगा। बस यही मामला है कि हारने का खौफ नहीं रखना, जीतने की सोच रखनी है। हमने अक्सर नोटिस किया होगा, हम जो सोचते हैं वो हो जाता है। हम जिन हादसात से डरते हैं वो जरूर होते हैं। हम इम्तिहान की तैयारी करते हैं, सोचते रहते हैं कि कहीं भूल ना जाए और हम भूल जाते हैं। हम इंटरव्यू देने जाते हैं, पूरी तैयारी ये सोच के करते हैं कि हमें रिजेक्ट ना किया जाए। कोई कमी नहीं होती मगर हमें रिजेक्ट कर दिया जाता है। हम जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हैं, हम सोचते हैं रुकावट है और रुकावटें खड़ी होनी शुरू हो जाती हैं। यहाँ तक कि हम सोचते हैं हम पे जादू किया गया है, रिस्क बंधा गया है, रिस्क बन जाता है। शादी में रुकावट है, रुकावटें ही रुकावटें खड़ी होना शुरू हो जाती हैं। हम सोचते हैं लोग हमसे जलते हैं, हसद करते हैं, लोग हमसे जलना शुरू हो जाते हैं। हम सोचते हैं हमें नजर लग गई है, हमें शदीद नजरें लगती हैं। हम काम ये सोच के करते हैं बॉस या सास नाराज ना हो जाए, बॉस और सास नाराज ही रहते हैं। हम सोचते हैं हम खूबसूरत नहीं हैं, हम खूबसूरत नहीं रहते। हम कहते हैं सोच को बदलो, दुनिया बदल जाएगी। हमने सिर्फ सोचने का जाविया बदलना है। ये एक मुस्तकिल थेरेपी है। कोशिश और मेहनत से, मुस्तकिल मजाजी से कदम कदम आगे बढ़ना है। इसमें टास्क 1 ये है, अपने दिमाग से डर और खौफ को बरामद करें। हमारे नाइटमेयर क्या हैं, कौन से खौफ हैं जो हमें बेचैन रखते हैं। जहन के 3 हिस्से हैं, शऊर, लाशऊर, तहत शऊर। गौर करें हमारे लाशऊर में किस चीज का खौफ है। अकेले रह जाने का, सब कुछ छिन जाने का, बंद गलियों का। अपने ख्वाबों पे गौर करें, हम किस किस्म के ख्वाब देखते हैं। उलझन है तो क्या है। अपने खौफ से एक बार आंखें मिलाएं, टकराएं और इन्हें बदल दें। टास्क 2, सोच को कंट्रोल करें। बुरी सोच की जगह अच्छी सोच को अपनाएं। यहाँ मस्बत और मनफी की बात नहीं हो रही। जो चाहते हैं इसे सोचें, जो नहीं चाहते इसे सोचना बंद कर दें। डर को नहीं सोचना। हमारी सोच एक बहुत बड़ी ताकत है। इसे अपने लिए मुफीद और ताकतवर आपने खुद बनाना है।
اپنے دماغ کو تیار کریں کہ اس نے مثبت فریکوینسیز خارج کرنی ہے۔ مثلاً یہ نہیں سوچنا کہ میں ناکام نہ ہو جاؤں، بلکہ یہ سوچنا ہے مجھے کامیاب ہونا ہے ہر قیمت پہ۔ میں محنت اس لیے نہیں کر رہا کہ میں ہار نہ جاؤں، بلکہ اس لیے کہ میں جیت جاؤں گا۔ میں یہ کام کروں گا، مجھے عزت ملے گی، میں محنت کروں گا تو دولت کماؤں گا۔ مجھے سونا ہے تاکہ میں فریش ہو جاؤں، گاڑی میں فیول اور پانی چیک کر لوں، ٹائر میں ہوا بھی، تاکہ ہم سفر کو وقت پہ بخیریت پورا کریں، اس لیے نہیں کہ کہیں راستے میں دقت نہ ہو۔ وہ سوچیں جو چاہتے ہیں زندگی میں، جو بننا چاہتے ہیں، جو حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس چیز کی خواہش ہے، اسے جو سوچیں، بار بار سوچیں، اس کے خواب دیکھیں، جاگتی آنکھوں سے خواب بنیں۔ اس کامیابی کی سوچ کی اتنی طاقتور فریکوینسیز خارج کرے کہ وہ کامیابیوں کو کھینچ کے اپنے پاس لے آئیں۔ کہتے ہیں اللہ شکر خورے کو شکر دے دیتا ہے، یہ درست بات ہے۔ سوچ پہ کڑا پہرا دیں، اس کو ہانک ہانک کے درست سمت لے جائیں۔ کامیابی کے گر نمبر 2 پارٹ 2 اس کا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ قانون کشش پلس صلاحیتوں کی مطابقت۔ ٹاسک 3، جو بننا چاہتے ہو وہ سوچو، جو حاصل کرنا چاہتے ہو اسے سوچو۔ دولت حاصل کرنا چاہتے ہو، دولت مند کے بننے کے متعلق سوچو۔ عزت دار بننا چاہتے ہو، عزت دار بننے کے متعلق سوچو۔ اولاد چاہتے ہو، عہدہ چاہتے ہو، رزق چاہتے ہو۔ پہلی بات اس کو حاصل کرنے سے متعلق سوچو، منصوبے بناؤ۔ سب سے اہم بات خود کو اس چیز کے قابل بناؤ۔ جب ہم کال ملاتے ہیں، فون مل جاتا ہے، یعنی دروازہ کھل گیا۔ اب اس دروازے سے اندر داخل ہونا ہے، بات کرنی ہے، مدعا بیان کرنا ہے، بات بڑھانی ہے۔ یہ سب بات ہماری صلاحیتیں طے کریں گی۔ بالکل اسی طرح جب ہماری سوچ کی فریکوینسیز نے اس چیز کی فریکوینسیز کو متوجہ کر لیا، اپنی طرف مائل بھی کر لیا اور کھینچ بھی لیا، تب بھی کامیابی کا صرف دروازہ کھلا، کامیابی کی راہ دکھائی دی۔ اس راہ کو اختیار ہم نے خود کرنا ہے، اس پہ چلنا ہے۔ سپیڈ کیا ہوگی، رکاوٹوں کو عبور کیسے کیا جائے گا، یہ ہماری صلاحیتوں پہ منحصر ہے۔ اگر ہم نے خود پہ کام نہیں کیا، ہمارا ہوم ورک مکمل نہیں ہے، ہم میں صلاحیتیں نہیں ہیں، تو دروازے کھلنا کامیابی کی ضمانت نہیں ہے۔ تو دوستو، جو بننا چاہتے ہیں اس کے متعلق پلاننگ مکمل رکھیں، خود کو اس کے قابل بنائیں۔ چیزوں کو حاصل کرنے کا کوئی مقصد ہو، آج ہی سے سوچنا شروع کریں۔ دولت چاہیے تو کیوں چاہیے، کیا کرنا ہے، کیسے خرچ کرنی ہے، کہاں خرچ کرنی ہے، کتنی خرچ کرنی ہے۔ ہم میں سے کئی لوگوں نے سوچا نہیں ہوتا، وہ دولت کما کے لٹا دیتے ہیں، مواقع ضائع کر دیتے ہیں۔ اسی طرح جو چاہتے ہیں وہ اوصاف اپنے اندر پیدا کیے جائیں۔ عزت چاہتے ہیں تو عزت داروں والی خصلتیں پیدا کی جائیں۔ دولت چاہتے ہیں تو دولت مندوں والی تمکنت پیدا کی جائے۔ علم چاہتے ہیں تو علم والوں والا تدبر پیدا کیا جائے۔ جو چیز حاصل کرنی ہے پہلے اس کا سانچہ تیار کر لیا جائے تو چیز چھلکتی نہیں ہے، فٹ آتی ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے قدردانوں کی۔ جو قدردان ہوتے ہیں وہی مالک ہوتے ہیں۔ بے قدروں سے ہر شے الٹے قدموں واپس بھاگ جاتی ہے۔ بس اسی طرح سے جو بننا چاہتے ہیں اسی کی طرح رہنا شروع کر دیں۔ ہم نے اکثر سنا ہے کہ بے اولاد جوڑا جب کسی بچے کو اڈاپٹ کر لیتا ہے تو اللہ ان کی گود بھی بھر دیتا ہے، یعنی جب محسوسات کا لبادہ ہی اوڑھ لیا جائے ویسا ہو جاتا ہے۔ اخلاص شرط ہے، اس میں بدنیتی شامل نہ ہو۔ قدرت کے کچھ قواعد حیران کن ہیں۔ ہم دعا مانگتے یا اللہ ہمیں اتنا امیر کر دے کہ ہم خیرات کر سکیں، قدرت کہتی ہے خیرات کرو امیر ہو جاؤ گے۔ یہ پکا قانون ہے۔ ہم حیران ہوتے ہیں کیسے خیرات کریں۔ اسی طرح جو بننا چاہتے ہیں شدید محبت کریں، دولت چاہتے ہیں تو غنی ہو جائیں، ہاتھ کھلا کر لیں، اپنی فکر چھوڑ کے دوسروں کی فکر کریں۔ عزت مرتبہ چاہتے ہیں تو اپنے اندر متانت پیدا کریں، وقار پیدا کریں، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، اپنا بھرم رکھیں۔ منصف بننا چاہتے ہیں تو انصاف پیدا کریں، ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں تو مسیحا بنیں، وکیل بننا چاہتے ہیں تو دلائل کی راہ اختیار کریں، لکھاری بننا چاہتے ہیں تو مطالعہ وسیع کر دیں، دیانت دار بننا چاہتے ہیں تو قلم سے وفا کریں۔ ہم میں سے اکثر لوگ مثبت سوچتے ہیں مگر کامیاب نہیں ہوتے کیونکہ انہوں نے اپنی صلاحیتوں پہ کام نہیں کیا ہوتا۔ فرسٹ ڈیزرو دین ڈیزائر، شیخ چلی کی مثال سب کے سامنے ہے۔ تگو دو نہیں تو کچھ نہیں۔ سوچ کی طاقت راستے کھولتی ہے، چلنا خود ہے، مواقع ملتے ہیں، ان سے استفادہ خود حاصل کرنا ہے۔
اب بات کر لیتے ہیں پارٹ 3 پہ۔ اپنے ارادوں، آئیڈیاز، خواہشوں اور خوابوں کو تحریر میں لائیں۔ جو چاہتے ہیں لکھ لیں، چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی چیز، ٹارگیٹس، گولز۔ ایک لسٹ روزمرہ کی بنائیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں، چھوٹے چھوٹے کام جو کرنے ہیں، کامیابیاں جو حاصل کرنی ہے۔ ایک لسٹ بڑی بڑی چیزوں اور کاموں کی بنائیں۔ ڈائریاں خریدیں، اس میں لکھنے کی عادت اپنائیں۔ لکھنے کی اہمیت یہ ہے کہ تقدیر بھی لکھی ہوئی ہے۔ خدائے بزرگ و برتر کو کیا حجت تھی کہ وہ لکھتا؟ وہ اپنی مخلوق کی تقدیر یاد رکھ سکتا تھا، لیکن خداوند کریم نے تقدیر کو لوح محفوظ پہ لکھا، اور جو لکھا وہ ہو کے رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان جو اپنی ضمانت پہ پیدا کیا، اور انسان سے وہی امید رکھتا ہے جو خود اس کی شان ہے۔ لہٰذا لکھنا خدا کی سنت ہے۔ جو خدا کی سنت اپنا لیتا ہے کامیاب ہو جاتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی ملوں گی اس کے 3rd پارٹ کے ساتھ۔ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کال بھی سیٹ کر دیں تاکہ مزید اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ خدا حافظ۔